प्रोफेसर आदिल, क्या ये जंग आगे बढ़ेगी ही आज के इस वाक़े के बाद? इसका मतलब ये है कि अब कोई उम्मीद फिलहाल नहीं रखी जा सकती कि इस जगह पर अमन कायम हो सके? मेरे ख्याल में यार ये वाली उम्मीद तो बड़े अरसे पहले टूट चुकी थी। जंग बढ़ेगी, बढ़ चुकी है, जंग मौजूद है। ये कोई जब हम अपने आप को फूल करते हैं ये सोचते हुए कि शायद अभी होगी, जिस हालत में हम हैं और अरसे से हैं उससे बड़ी जंग का कोई हालत हो नहीं सकती। ये जंग सिर्फ ऐलान से नहीं होती, जंग अमल से होती है। और अमली तौर पे ना सिर्फ वो लोग जो गजा में मौजूद हैं, अब तो वो भी जो लबनान में मौजूद है, बल्कि पूरी दुनिया इस वक्त एक आलमी जंग में है। मेरे ख्याल में तशवीश और दुख ये है कि उसमें से बहुत बड़ी दुनिया जो है वो आलमी सख्ता में है, इंक्लूडिंग हम खुद। और सख्ते में बैठे हुए हैं कि यार ये क्या हो रहा है, और एक बेबसी का आलम है कि जैसे कोई कुछ नहीं कर सकता, जैसे नेतन्याहू जो हैं वो अपनी मर्जी जहां चलाएं जैसे चलाएं हों। तो यकीनन जो है ये अभी आपकी मेहमान हिना रब्बानी सर बिल्कुल सही कह रही थी, ब्रेक डाउन ऑफ लॉ है। लेकिन ये ब्रेक डाउन ऑफ लॉ जो है ये सिर्फ ये नहीं है कि एक लॉ तोड़ दिया गया है, लेकिन एक मेरे ख्याल में उससे बहुत बड़ी बात ये हुई है कि जो सिस्टम ऑफ लॉ है, जो इंटरनेशनल सिस्टम है, अब टूट चुका है। और मैं ये हाइपर बोल नहीं कह रहा, मैं ये स्लोगन नहीं मार रहा, इसका ये मतलब नहीं है उसको कोई कमजोरी होगी। मैं ये कह रहा हूँ कि दुनिया में जो एक सिस्टम था, इंटरनेशनल सिस्टम, इंटरनेशनल ऑर्डर, जिसका मतलब ये था कि कौमें जो हैं वो अपने फैसले कुछ मिल के करने की कोशिश करेंगी, ताकत तभी मौजूद थी, वो अब टूट चुका है। नेतन्याहू ने खुसूसन ये ऐलान कर दिया कि यार मैं नहीं मानता, मैं दुनिया को नहीं मानता, मैं असूलों को नहीं मानता, मैं अमेरिका को भी नहीं मानता। और अब जो है एक तरह से ईरान को मजबूर कर दिया गया है रिटेलिएशन पे। अगर आप देखें तो बड़े अरसे से इजराइल की मेरे ख्याल में कोशिश ये थी कि किसी तरह ईरान को इस जंग में शामिल कर लिया जाए, वो उसको प्रोवोक कर रहे थे एक के बाद एक, एंड फाइनली दैट प्रोवोकेशन हैज वर्कड। इसका कहने का मतलब ये नहीं है कि ईरान शायद नहीं प्रोवोक होना चाहिए था, मेरे ख्याल में उसके लिए अब कोई चारा रहा नहीं था। सो यकीनन द शॉर्ट आंसर इज कि यकीनन हम जंग की हालत में मौजूद हैं, और जंग के बीच में मौजूद हैं, जंग की शुरुआत में नहीं मौजूद। और अब ये एस्केलेशन यकीनन ज्यादा होगी। इजराइल की तरफ से मेरे ख्याल में यकीनन किसी न किसी किस्म की कार्रवाई होगी। आपने टेक्नोलॉजी का जिक्र किया है, इजराइल के पास इस वक्त हर किस्म की एडवांटेज है। एक एडवांटेज ये है कि टेक्नोलॉजी की है, दूसरी एक एडवांटेज ये है कि जो मॉरल आउटरीच होनी चाहिए थी दुनिया से वो नहीं आ रही। एक तो जनरली नहीं आ रही, और खुसूसन जब उसका अटैक हिजबुल्लाह पे होता है, जिसको एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन करार दिया जाता है बहुत सारे ममालिक में, वेस्ट में, या ईरान पे होता है जो पहले ही जिसको साइडलाइन किया गया है, तो मॉरल सिंपैथी ईरान की तरफ नहीं आएगी। लेकिन इस वक्त ये जो सिचुएशन है, आपका सवाल बिल्कुल दुरुस्त है, हम जंग की हालत में। प्रोफेसर आदिल, अब इसराइल की जानिब से भी रद्द-ए-अमल आ रहा है कि ईरान को भारी कीमत चुकानी पड़ेगी, तो किसी भी हद तक ये मामला जाएगा तो आपको लगता है कि कोई भी मुल्क या कोई भी इदारा जो इसमें स्टेक होल्डर है वो कोई आपको इक़दामात करता नज़र नहीं आ रहा? आखिरी जो अहम बयान था वो ऐमन सफ़ादी का था, उर्दन के वज़ीर ख़ारजा, जिन्होंने कहा अक़वाम मुत्तहिदा में कि हम अमन चाहते हैं और हम इसराइल के अमन की ज़मानत देने के लिए तैयार है अगर इसराइल इस बात पर राज़ी हो कि वो कब्ज़े को ख़त्म करे, फ़लस्तीनियों पर चढ़ाई रोके, और जो जंग उसकी जानिब से की जा रही है, फ़लस्तीनियों पर हमले किए जा रहे हैं, तमाम फ़लस्तीनी इलाकों को निशाना बनाया जा रहा है, उनको बुलडोज़ किया जा रहा है, लबनान पर हमले किए जा रहे हैं। 1 लाख से ज़्यादा कहते हैं ख़ानदान लबनान में पहले ही बेघर हो चुके हैं। तो कोई भी हद नहीं होगी इसकी आपकी नज़र में कि किसी मौके पे जाकर यूरोपीय यूनियन, नेटो, अमेरिका, अक़वाम मुत्तहिदा कोई ऐसा इक़दाम आपको करते हुए नज़र आए जिससे रोका जा सके, चाहे वो इसराइल के अलावा ईरान या दीगर ममालिक को भी रोकना हो? यार हद तो यकीनन होगी, क्या होगी मैं नहीं जानता, कौन होगा ये भी मैं नहीं जानता, क्योंकि जो हमारे पास एक तरह से मुरव्वजा तरीके थे वो तो कोई अप्लाई करने को तैयार नहीं है। जो आपने जिस बयान का जिक्र किया, जो एक इंटरेस्टिंग बयान है, लेकिन देखिए ना, उसका तो अजम्पशन ये है कि हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जहां एक आलमी ऑर्डर है, और मेरी गुजारिश ही है कि वो जो आलमी ऑर्डर है, जो वर्ल्ड सिस्टम है, वो टूट चुका है। तो यूनाइटेड नेशंस नाम नेतन्याहू लेता है सीरियसली,
سو ان اے وے میرے خیال میں جو اس جنگ کے اوپر جو جنگ ہے وہ یہ ہے کہ جو ایک سسٹم تھا، ہم اس کو گالیاں دیتے تھے، ہم اس کو برا بھلا کہتے تھے، لیکن ٹوٹا پھوٹا ایک سسٹم ایسا تھا کہ آپ لک اپ کرتے تھے کہ شاید سیکورٹی کاؤنسل کچھ کر لے، شاید کوئی بڑی طاقت کچھ کر لے. واٹ آئی ایم سجیسٹنگ از کہ وہ سسٹم ٹوٹ چکا ہے. تو پروفیسر عادل، اب ایران کی طرف سے بتایا جا رہا ہے، ایران کے اس اقدام سے پہلے یہ پتہ لگ رہا ہے کہ اس نے کئی ممالک کو پیشگی اطلاع دی ہے اس حملے کی. تو کیا اس کا مطلب ہو سکتا ہے کہ وہ ایک یا فل فلیج وار نہیں چاہتے ہیں، وہ اپنے اس جو گرج ہے اس کا ایک رد عمل کا اظہار کرنا چاہتے تھے، یا جو کہا گیا ہے کہ اسماعیل ہنیہ، حسن نصر اللہ کو جس طرح شہید کیا گیا، یہ اس کا جواب ہے؟ نہیں، جواب تو ضرور ہے، اس کا بھی جواب ہے، اور ایران کے اوپر بہت پریشر بھی تھا نا. آپ دیکھیں، ہم اپنے پروگراموں میں بھی بات کرتے تھے، ایران کے اندر بہت پریشر ہے، ایران کے اندر ایک پولیٹیکل موو ہے کہ یار ہمارے اوپر باری باری وہ جو ہے اٹیک کرتا ہے ہماری لوگوں پہ، ہماری سپورٹر پہ، اور ہم اس کا کوئی جواب نہیں دے رہے. تو ایران میں بھی تو سیاست ہے نا، تو ایک اس کا جواب ہے. دوسرا، یقیناً ایران جو ہے وہ یہ جانتا ہے کہ وہ بہت سارے ملکوں نے اس کو آسٹرسائز کیا ہوا ہے، کٹ آف کیا ہوا ہے، تو اس لیے وہ وہ ڈپلومیٹک حربہ استعمال کرے گا، اور کرنا چاہیے. کہ ہم پہلے سے بتا رہے ہیں کہ ہم یہ لمیٹڈ ایک طرح سے ایک ریٹیلیشن کر رہے ہیں. لیکن میری نظر میں، اور شاید اسرائیل کی باتوں سے بھی لگتا ہے کہ اسرائیل کے لیے تو یہ بڑا اچھا ہوا ہے. اسرائیل تو چاہتا ہے کہ وہ جنگ کو ایسکلیٹ کرے، اور خصوصاً وہاں ایسکلیٹ کرے جہاں گلوبل سمپتھی نہیں ہے، مثلاً ایران. تو ایران کے اوپر جب اٹیک ہوتا ہے یا ایران جب اٹیک کرتا ہے تو آپ دیکھیں گے کہ ویسٹ میں وہ آپ کی جو انگلیاں ہیں وہ ایران کی طرف جائیں گی، اسرائیل کی طرف نہیں جائیں گی. تو اس وقت جی پروفیسر عادل، چونکہ میں نے بھی ذکر کیا آپ سے اردن کے وزیر خارجہ کا، اور انہی کا یہ بیان بہت زیادہ دیکھا گیا اور اس کی بہت زیادہ بات ہوئی، جو انہوں نے اقوام متحدہ کے فلور پر یہ بات کہی تھی. اب معروف صحافی ہیں کرسٹن آمنپور، انہوں نے بھی حوالہ دیا ہے کہ ان کی بات ہوئی تھی براہ راست اردن کے وزیر خارجہ سے، جنہوں نے ان کو بتایا کہ ان کی طرف سے ضمانت دی گئی تھی کہ سیز فائر ہوگا، اور ان کا جو اثر رسوخ ہے لبنان پر یا پھر حزب اللہ پر، اس کے نتیجے میں وہ یہ کہتی ہیں کہ اردن کے وزیر خارجہ نے بتایا کہ حزب اللہ بھی اس بات پر راضی تھی کہ سیز فائر کیا جائے، اور پھر اسرائیل بھی کسی حد تک راضی تھا. اب آپ یاد کریں کہ امریکی وزیر خارجہ کہہ چکے ہیں کئی مرتبہ کہ اسرائیل بھی آن بورڈ ہے اور سیز فائر ہو جائے گا. پھر جو بائیڈن کا بھی بیان آتا ہے، لیکن اس کے بعد پھر نہیں ہو پاتا سیز فائر، اور پھر اسرائیل ہی کا حملہ سامنے آتا ہے. تو پھر ایک ہی فریق ایسا ہے اس پورے خطے میں جس کے اوپر کوئی بھی اب بھروسہ نہیں کر سکتا. ایسا ہی ہے جی، میرے خیال میں تو میں نہیں مانتا یہ بات کرسٹن آمنپور کی، یا جو آپ نے کہا کہ جی اسرائیل بھی رضامند تھا. اسرائیل تو کبھی رضامند نہیں تھا. جب امریکہ کہتا تھا تو امریکہ کی آپ کیوں بات مان لیتے ہیں کہ اسرائیل رضامند ہے؟ امریکہ چاہتا ہے کہ اسرائیل رضامند ہو جائے، لیکن امریکہ کو تو اسرائیل اسی طرح انگوٹھا دکھا رہا ہے، ٹھنگا دکھا رہا ہے جیسے باقی دنیا کو دکھا رہا ہے. لیکن امریکہ سب سے بڑا اس کا سپورٹر ہے اور کنٹینیوس سپورٹر ہے، لیکن اسرائیل ہم نے دیکھا کہ وہ امریکہ کی بھی نہیں سن رہا، کیونکہ اس وقت وہ زوم میں ہے کہ اس کے پاس یہ قوت ہے. سو واٹ آئی ڈو ناٹ بلیو از کہ اسرائیل جو ہے کسی بھی طرح سے متلاشی ہے کسی سیز فائر کا. میرے خیال میں تو اسرائیل کی کارروائی یہ بتاتی ہے کہ انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ایک فائنل سولوشن ڈھونڈنا ہے. اور سر یہ کرسٹن آمنپور نے حوالہ دیا ہے وہ لبنان کے وزیر خارجہ کا دیا ہے کہ ان سے ان کی بات ہوئی تھی اور ان کی طرف سے بتایا گیا تھا کہ سیز فائر کے لیے جو کوشش ہوئی ہے اس پر وہ راضی ہے، حزب اللہ بھی راضی ہے اور اسرائیل بھی راضی ہے. لیکن آپ نے کہا کہ اسرائیل کوشش کرتا رہا ہے کہ وہ ایران کو اس معاملے میں گھسیٹنا چاہتا تھا، اور پھر اس کی طرف اشارہ جو آپ کر رہے ہیں وہ پھر سے اردن کے وزیر خارجہ کا سوال یہ تھا کہ اسرائیل کی اینڈ گیم کیا ہے. تو ان کی اینڈ گیم یہ ہے کہ وہ ایک فائنل سولوشن چاہتے ہیں. اس وقت تو یہی لگتا ہے یہ ایک تاریخی ٹریجڈی ہوگی، دنیا بھر کے لیے ہوگی. اینڈ اگین آئی ریپیٹ، اس وقت تو یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ جو جنگ ہے اس نے انٹرنیشنل سسٹم توڑ دیا. اور دیکھیں ہم سے مراد میں بھی ہوں، آپ بھی ہیں، ہمیں کئی بار غصہ آتا ہے یونائٹڈ نیشنز پہ یا انٹرنیشنل سسٹم انجسٹ ہے، لیکن جیسا ٹوٹا پھوٹا تھا ایک دنیا جس میں وہ ٹوٹا پھوٹا سسٹم بھی نہیں رہا از مچ ورس دین واٹ واز.
تو اس وقت تو آپ کی جو میرے خیال میں جو انٹرنیشنل سسٹم ہے، کوئی آپ کو دیکھنا طریقہ ایسا نظر نہیں آتا کہ جس سے کوئی بھی اسرائیل پہ اس قسم کا دباؤ ڈال سکے یا دوستی کے حوالے سے ڈال سکے کہ اس کی جو کارروائی ہے وہ کم ہو. ایک طرح سے نیتن یاہو جو ہیں ہی از فنیٹکلی کمیٹڈ ٹو اے فائنل سولوشن اور وہ اس کی طرف بڑھیں. بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر عادل نجم. بات کر رہے تھے